खालिक व मालिक कायनात के हजूर फरियाद गुनाह होती है। हक से आवाज आई, किस बात ने तुझे हमारे दर का फरियादी बना दिया? तुझे याद नहीं, तू मुर्दा थी, हमने मी बरसा कर तुझे जलाया और फल फूल नबातात उगाए। तुझसे इंसान को पैदा किया, तुझे ही इसका ठिकाना बनाया, तेरे अंदर इसकी जिंदगी के असबाब रखे और तेरे अंदर ही वो दफन किए जाते हैं और यौमुद्दीन को वो हमारे हुक्म से अपने अपने मरकदों से बरामद होंगे। क्या तुझे इल्म नहीं कि अगर हम चाहें तो तुझे चटियल मैदान कर छोड़ें? जमीन अपने रब के हजूर गिड़गिड़ाने लगी, ऐ जमीनो आसमान और कायनात की हर चीज के समीओ अलीम खालिक व मालिक, तू हर बात का खूब जानने वाला है और मुझ में तेरे हजूर जबान खुशाई की ताक कहाँ, पर तेरा हुक्म सर आंखों पर। काबील से लेके कारून तक, नमरूद से लेकर फिरौन व शद्दाद तक और इनके अलावा भी हजारों और लाखों हैं जो तेरे सरकश रहे, जब तक जिंदा थे तेरे बंदों पर अरसा हयात तंग किए रखा। ऐसे कत्ले आम किया कि कलम शुदा सरों के मीनार बना दिए, खून की नदियां बहा दी। इनके खुले दुश्मन ने इनके अमाल इनके सामने मुज़य्यन कर दिए, मगर जब इनका वादा आन पहुंचा तो इन पर हकीकत आश्कार हो गई। मगर वो फिक्रे आखिरत से बेफिक्र अब भी नींद के मजे ले रहे हैं। मगर तेरे एक बंदे का इस्तराब जिसका मैं मदफन हूँ मुझे बेचैन किए देता है। वो आपके हुक्म से अब भी नींद सोया तो है, मगर न जाने क्या गम है जो इसकी नींद में खलल डालता है। हक से नदा हुई, हमारे इस बंदे को हाजिर किया जाए। फरिश्ते इस दुबले पतले नहीफ हाकी को इसके रब के हजूर ले जाते हैं और पूछते हैं, ए हाकी कौन है तू? हाकी होकर भी तेरी खाक में शरर है, तू क्यों मुस्तरिब है कि तेरे इस्तराब से तेरा मदफन भी लर्जा है। वो हाकी अपने रब के हजूर यूं अर्ज गुजार होता है, ऐ मेरे माबूद, मेरे हालिक, मेरे मालिक, मेरे रब, तमाम तारीफों की हकदार बस तेरी ही ज़ाते अक़दस है। ये हाकी तेरी बेश बहा अनायात का शुक्र अदा करने की ताकत नहीं रखता। मैं तेरा एक हकीर बंदा, तेरा हाकी जिसे तूने इल्म और नुत्क अता करके जिन्नों मलाइक और बाकी तमाम महलूकात पर फौकियत देकर खिलाफत अर्जी से सरफराज फरमाया। मैं तेरा अदना गुलाम तेरे करम से मोहम्मद अली जना से कायदे आज़म बना। मैं तो बस एक कमजोर इंसान था। हमारे पास क्या था? ना तलवार, ना बंदूक, ना भाला, हम तही दामन थे। मगर तूने इस बंदाए आजिज को एक बड़े मकसद के लिए चुना। तेरा बख्शा हुआ इल्म इदराक मेरा हथियार हो गया। बेशक तेरी ताईद और नुसरत कदम कदम पर मेरे और मेरी पसमानदा कौम के शामिल हाल थी। और फिर वो मोजज़ा हो गया जिस पर दुनिया अंगुश्त बदनदान हो गई। एक मफलूकुल हाल ग्रोह ने एक बीमार और नहीफ व नज़ार कायद की क़ियादत में दुनिया के नक्शे पर ममलकत खुदादाद हासिल कर ली। हमें एक नहीं दो दो ताकतवर, शातिर और कसीरुल तदाद दुश्मनों का सामना था। मगर असबाब ज़ाहिरी पर भरोसा करने वाली ताकतें कैसे ये जान लेती कि ताईद और नुसरत रब्बी ही हमारी असल ताकत थी। ये तेरी ज़ात पर हमारा ईमान कामिल ही था कि तेरी रहमत जोश में आई और तूने अपने बंदों की मदद फरमाई, जिस तरह तूने इससे पहले भी अपने नेकोकार बंदों की मदद फरमाता रहा है। और यही तेरा वादा है। ऐ मेरे रब, मैं मोहम्मद अली जनाब
تیرا دل و جان سے شکر گزار ہوں کہ تو نے اس بندہ عاجز سے بڑا کام لیا۔ میں بیمار ہو گیا مگر تیرے عطا کردہ جذبہ و لگن نے میرے تن ناتواں میں عجب روح پھونکے رکھی، اور پھر تصور پاکستان اور قرارداد پاکستان سے ہوتے ہوتے تیری بارگاہ ہاتھ سے ہمیں قیام پاکستان کی منزل عطا ہوئی۔ تیرا شکر میرے مالک، صد شکر۔ اب اس نوزائیدہ مملکت کی راہ میں لاکھوں مشکلات کھڑی کی گئیں۔ ایک محاذ سے سرخرو ہو کر ہمیں اب کئی محاذوں پر لڑنا تھا، مگر مسلسل بیماری کے باوجود انت محنت نے مجھے تھکا دیا۔ میری ہمت جواب دے رہی تھی اور پھر میں بالکل ہی صاحب فراش ہو گیا۔ مجھے اپنے ملک کی، قوم کی جتنی فکر دامنگیر ہوتی اور میں اٹھنا چاہتا، اتنا ہی نکاہت و بیماری میرے کمزور جسم کو اپنے شکنجے میں جکڑتی جاتی، اور ایک دن اپنے ملک و قوم کی فکر میں نے تجھے پکارا، اللہ پاکستان۔ مجھے محسوس ہوا کہ مجھے خود بخود بیماری سے شفا مل گئی، میری تکلیف بالکل ٹھیک ہو گئی۔ لیکن میں کیا دیکھتا ہوں کہ میری بہن فاطمہ رو رہی ہے۔ میں اوپر سے سب کو روتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ میں حیران تھا کہ میں تو تندرست ہو گیا ہوں اور وہ رو رہے ہیں، لیکن پھر مجھے اندازہ ہوا کہ میں تو فوت ہو چکا ہوں۔ میرے دشمن خوش تھے کہ ان کے راستے میں حائل مضبوط فصیل ریت کی مانند ڈھہ گئی۔ اے قادر مطلق، اپنی قوم کے بچوں کی مجھے فکر قبر میں بھی بے چین کیے دیتی ہے۔ ان کو کئی طوفانوں کا سامنا ہے، بہت زخم کھائے ہیں، خالی ہاتھ ہیں۔ ان کو میری ضرورت تھی۔ جانتا ہوں کہ ہر جان کے لیے ایک وقت معین ہے۔ تو نے مجھ سے عظیم کام لیا، مجھ پر تیرا کرم نہ ہوتا، میں نہ شکرا اور گناہ گار ہوتا۔ تیرا فرمان ہے کہ تجھ سے جو کچھ مانگتا ہے تو عطا فرماتا ہے۔ بس میری قوم کے بچوں پر اپنی رحمت سایہ فگن رکھ۔ وہ کمزور اور نادان ہیں، کہیں تیرا اور ہمارا ازلی دشمن ان کو گمراہ نہ کر دے۔ تیرے نام لیواؤں کا ایمان اگرچہ کمزور ہے، لیکن جو عرض وطن انہوں نے تیرے نام پر حاصل کی ہے، دشمن ہر وقت اس کی طاق میں ہے۔ الہی اس عرض پاک کی حفاظت فرما۔ اے میرے معبود، میں اور میری قوم جیسے بھی ہیں تیرے معاہد ہیں۔ ہم میں یہ تاب کہاں کہ تیرے معیار بندگی پر پورا اتر سکے۔ تو اپنے لطف و کرم سے ہم کلمہ گوؤں کی لاج رکھ لے۔ تو اس ملک کو اور اس قوم کو مارکہ حق و باطل کے لیے چن لے، جیسا کہ ہم سے پہلے تو نے اپنے رسولوں اور نیکوکار لوگوں کو چنا تھا۔ حق سے ندا ہوئی، بے شک ہم نے تم سے پہلی قوموں میں سے کمزوروں کو خلافت ارضی سے سرفراز کیا اور طاقتور ظالموں کو نیست و نابود کر دیا۔ مگر کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ وہ کہیں گے کہ ہم ایمان لائے اور ان کی جانچ نہ کی جائے گی؟ ہم نے تم سے اگلوں کو بھی خوب جانچا تاکہ اللہ جان لے ان میں سے جو سچے ہیں اور جو جھوٹے ہیں۔ ارشاد حق کے ساتھ ہی اس نفس مضطرب کا اضطراب دونا ہو گیا اور اس کا نالہ و فغاں عرش معلیٰ کا طواف کرنے لگا۔ میرے رب، تجھے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ میری قوم پر رحم کر۔ تیری رحمت تو بار بار پلٹ آنے کے بہانے ڈھونڈتی ہے۔ اس ملک پاکستان کو طاغوتی لشکروں کی شر انگیزیوں سے بچا لے، اپنے نام لیواؤں کو رسوا ہونے سے بچا لے، ان کی مدد فرما اور باطل کے مکر و فریب کو اپنی ٹھوس تدبیر سے مات دینا۔ اس نفس مضطرب کی آہ و بکا سے آسمان والوں میں اضطراب پھیل گیا اور وہ ہاتھ اٹھا کر، سر کو جھکا کر
अपने रब को पुकारने लगे, اے ہمارے رب، اے رحمان، اے رحیم، تو نے لوگوں کو فطرت سلیم پہ پیدا کیا، تیرا یہ بندہ تیرے بندوں سے محبت رکھتا ہے، تو ہی پکارنے والے کی پکار سنتا ہے اور تو ہی دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے۔